السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید. ڈراما سیریل خدا اور محبت ہر پل جیو پر نشر ہونے والا نیا ڈراما ہے. ڈراما سیریل کے جانب بڑھنے سے پہلے اگر ہم مرکزی کرداروں کا ذکر کریں تو اقرا عزیز، فیروز خان، جنید خان، روبینہ اشرف، حنا خواجہ بیات، جاوید شیخ، آسما عباس، مہر بانو، سنیتا مارشل، طبع صدیقی، مرزا زین بیگ، سہیل سمیر، عثمان پیرزادہ وغیرہ شامل ہیں. دوستو، ڈراما سیریل طویل انتظار کے بعد اس کی پہلی جھلکیاں نشر کر دی گئی ہیں، جس میں اقرا عزیز اور فیروز خان کو دیکھا جا سکتا ہے. دونوں کالا لباس زیب تن کیے ہوئے ہیں اور ڈراما سیریل کے پہلے ٹیزر نے ہی سب کو حیران کر کے رکھ دیا. دوستو، یہ ڈراما سیریل بہت جلد نشر تو کر دیا جائے گا، لیکن آپ کا ڈراما سیریل خدا اور محبت کے متعلق کیا کہنا ہے؟ اور آپ ہمیں کمنٹ باکس کے ذریعے بتائیں کہ آپ اس ڈراما سیریل کے لیے کتنے ہیں. اپنی قیمتی رائے دینا کمنٹ باکس میں مت بھولیے گا. شکریہ دوستو.